मैं हूं मोहम्मद अली, आपका अपना चैनल आर्ट एक फ़न के साथ। आज आप नए हुरूफ तेहजी के मुख्तलिफ़ अशकाल को नए अंदाज में मुलाहज़ा करेंगे। पिछले वीडियो में हमने गैन तक के हुरूफ के बारे में बताया था। आज आपको फिर से आगे हुरूफ तेहजी के मुख्तलिफ़ अशकाल के बारे में हम बताएंगे। मज़ीद तफसीली वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आप हमेशा बाखबर रहें। तो शुरू करते हैं हम नया लफ्ज़ फ़े। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, पिछले वीडियो में हमने ऐन और गैन और उससे आगे मुख्तलिफ़ अशकाल के बारे में आपको बताया था। आज हम आपको बता रहे हैं एक नए लफ्ज़ हर्फ फ़े। फ़े आप देख रहे हैं यहाँ पे इसका अंदाज़ जो है वो ऊपर की शक्लों से थोड़ा सा मुख्तलिफ है, लेकिन बे के साथ कुछ इसके मुशाहिदा आप कर रहे हैं। यहाँ पे कुछ शक्ल इसका मुशाबे है बे से, लेकिन यहाँ पे फ़े के ऊपर एक नुक्ता आया है और इसके साथ यहाँ पे एक मज़ीद शक्ल इसकी थोड़ी सी मुख्तलिफ है, लेकिन बे के आखिरी सिरे और दरमियानी सिरा तकरीबन फ़े के बिल्कुल सेम है, इसलिए इसको लिखने में मेरे ख्याल है कोई मुश्किल नहीं होगी। और इसके देखें अब इब्तदाई शक्ल जो है फ़े के या आदि शक्ल जो है वो यूँ होंगे फ़े। मसलन फ़र, अगर हम किसी लफ्ज़ को इसके साथ लिखें तो ये होगा फ़र। तो आदि शक्ल यूँ होगी, और किसी लफ्ज़ के साथ अगर इसको लिखें तो इसका ये कैसे लिखेंगे, फ़ा आदि शक्ल और अलिफ फ़ा, पे रे फ़र। और अगर फ़े किसी लफ्ज़ के दरमियान में आ जाए तो उसकी शक्ल यूँ होगी, फ़े काफ की आदि शक्ल फिर और रे फ़ख्र। यहाँ पे आप देखें ये तो शुरू में आया है, लेकिन अगर हम इसको किसी लफ्ज़ के दरमियान में लिखें, मसलन मफरूर, फ़े आप देखें फ़े की आधी शक्ल हमने लिख दिया, उसके बाद रे और उसके बाद वाव रे। अब यहाँ पे भी दरमियान में भी आपने उसकी आधी शक्ल लिखना है, और अगर यही फ़े किसी लफ्ज़ के आखिर में आ जाए तो उस सूरत में फिर फ़े को पूरी तरह आप लिखेंगे, मसलन मुआफ़। अब आप देखें यहाँ पे हमने फ़े की पूरी शक्ल हमने यहाँ पे लिख दिया है। अब अगला लफ्ज़ है हमारा काफ। काफ मुकम्मल हर्फ है, तो लिहाजा ये सितर से बिल्कुल नीचे लिखा जाएगा, और आप देखें यहाँ से ये तकरीबन 3 या 4 कद के ऊंचाई से हम नीचे की तरफ लिखेंगे। और काफ भी तकरीबन उसका सिरा जो है या उसकी आधी शक्ल जो है वो फ़े की तरह ही है, काफ। मसलन क़ा या क़ब। अब आप देखिए यहाँ पे ये इसकी आधी शक्ल है, और यहाँ पे भी इब्तदाई शक्ल में हमने इसकी आधी शक्ल लिख दी है। उसके बाद अगर आप काफ को किसी लफ्ज़ के दरमियान में अगर लिखना चाहें तो भी उसकी आधी शक्ल ही होंगे, मसलन फ़ख्र। यहाँ पे आप देखें काफ की आधी शक्ल यहाँ पे आपको नुमाया नज़र आ रहा है। इसके बाद अगर हम काफ को किसी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ के तौर पर अगर लिखना चाहें तो काफ को पूरी तरह हम लिखेंगे, मसलन ताल्लुक़, हल्क़। देखिए यहाँ पे इस हर्फ के पूरी शक्ल को हमने यहाँ पे लिख दिया है, जबकि दरमियान और इब्तदाई शक्ल में इनके आधे आधे शक्लें आ चुकी हैं। तो इसके बाद फिर हमारा अगला लफ्ज़ है काफ। काफ फल्की लफ्ज़ हैं, हर्फ हैं, तो ये ऊपर से यूँ लिखा जाएगा और यूँ, और यहाँ से
جو اس کے سطر کا حصہ ہے پھر وہی تقریباً 4 یا 3.5 قد کا فاصلہ ہوگا، اور پھر اس میں بھی جس طرح میں نے آپ کو فے کے بارے میں بتایا، اس کی کچھ آدھی شکل جو ہے وہ آپ کو بے کی طرح ہی اس کے مشابہ نظر آئیں گے، تو کاف کو لکھنے میں بھی آپ کو آسانی ہوگی۔ اس کا جو اس کی آدھی شکل جو ہے وہ کچھ یوں ہوگی، کاف مثلاً کر آدھی شکل اور رے، کل آدھی شکل اور یوں، یہاں پہ ہم نے آدھی شکل کو یوں لکھ دیا، یوں اور پھر یوں۔ اور اگر ہم کاف کو کسی لفظ کے درمیان میں لکھنا چاہیں تو بھی اس کی شکل آدھی ہوگی، مثلاً فکر، فے کاف رے۔ اب آپ دیکھیں یہاں پہ ہم نے کاف کی آدھی شکل ہم نے لکھ دیا ہے، اور اسی طرح اگر کسی لفظ کے آخر میں لکھنا چاہیں تو ہم پورے کیف کو یہاں پہ نمایاں طور پر لکھیں گے۔ اس طرح کاف کے بعد جو اگلا حروف تہجی ہے وہ ہے گاف، تو اگلا حرف ہے ہمارا کاف کے بعد گاف۔ گاف کی شکل بالکل کاف کی طرح ہی ہے، تو اس میں لکھنے میں کوئی انشاءاللہ کوئی دقت نہیں ہوگی۔ کاف کی طرح جب بھی گاف کسی لفظ کے ابتدائی حرف کے طور پر اگر لکھنا ہو تو بالکل اسی اصول کے تحت جس طرح ہم نے پہلے آپ کو کاف کے بارے میں بتایا، اسی اصول کے تحت ہم لکھیں گے۔ مثلاً گاف کی آدھی شکل یوں ہوں گے، مثلاً گر، گر۔ اب آپ دیکھیں یہاں پہ گا اور رے کے درمیان میں نے جو لائن کھینچی ہے، اس سے اوپر یہ گاف کی آدھی شکل بنتی ہے۔ اس کے بعد اگر اسی حرف کو اگر ہم کسی لفظ کے درمیان میں لکھنا چاہیں تو بھی اس کی آدھی شکل ہم لکھیں گے، مثلاً مگر، جگر۔ اب آپ یہاں دیکھ رہے ہیں گاف کی آدھی شکل ہم نے لکھ کر اگلے لفظ کو اس کے ساتھ حرف کو ہم نے ملا دیے ہیں۔ اس کے بعد اگر گاف کسی حرف کے آخر میں آئے تو اس کی شکل مکمل طور پر لکھا جائے گا، مثلاً جک، جک۔ اب آپ دیکھیں یہاں پہ جیم کے حصے کے ساتھ ہم نے بطور آخری حرف گا کے بعد اگلا جو حرف ہے وہ ہے لام۔ لام بھی مکمل حرف ہیں، چونکہ سطر سے نیچے جتنے لفظ حرف ہم لکھتے ہیں ان کو مکمل حرف کہتے ہیں، تو لام کی شکل کچھ یوں ہوں گے۔ اس کی بھی اوپر سے سطر تک کا جو فاصلہ ہے وہ 3.5 یا 4 قد کے ہوں گے، اور پھر ان دونوں کے درمیان بھی تقریباً 3.5 قد کا فاصلہ ہوگا، اور جب ہم اس کو ابتدائی شکل کے طور پر لام کو لکھیں گے تو اس کی جو آدھی شکل ہوگی وہ یوں ہوں گی، مثلاً لت، لاک، لا، فار ایگزامپل ہم نے لا لکھ دی ہے تو یہ لا جو ہے یہ اس کی آدھی شکل آپ دیکھ رہے ہیں، اور لت کی بھی آدھی شکل آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور اگر ہم اس کو درمیان میں کسی لفظ کے ساتھ لکھنا چاہیں، لام کو کسی لفظ کے درمیان میں لکھنا چاہیں تو بھی اس کی آدھی شکل ہوگی، مثلاً ملک۔ یہ آدھی شکل اس کی یوں ہے جس طرح پہلے آپ کو بتا دیا۔ اب ہم اس کو آدھی شکل کے ساتھ درمیان میں لا کر لکھیں تو یہ ہوگا یوں، ملک۔ اب آپ دیکھیں یہ بھی بالکل اسی ابتدائی شکل کی طرح ہی ایک لفظ ہیں، اور اگر لام کو کسی حرف کے آخر میں لکھنا چاہیں تو ہم اس کی پوری شکل کو لکھیں گے، مثلاً کل، جل،
اب آپ دیکھیں ان دونوں حروف الفاظ میں آپ لفظ لام کو پوری طرح آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہمارا اگلا لفظ ہے وہ ہے میم۔ میم کے جو اوپر والا سرا ہے وہ آپ کے سطر سے پھر 3 قط اوپر ہوں گے اور اس کے بعد پھر یہ نیچے کی طرف اس طرح لایا جائے گا، اور اس کا سرا جو ہے وہ یوں ہوں گے۔ اور جب آپ ابتدائی شکل کے طور پر اس کو لکھیں گے تو کسی لفظ کے ساتھ ملا کے تو یوں لکھیں گے، مثلا مل یا مر۔ اور اگر درمیان میں اگر میم کو لکھنا چاہیں تو اس کی شکل کچھ یوں ہوں گے، مثلا جمع یا جمع۔ جو آخری شکل ہوگی اس کی وہ آپ کے کچھ یوں ہوں گے، معلم۔ ایک لفظ ہے معلم۔ اب آپ دیکھیں یہاں پہ میں نے میم کے سے حرف کو اپنی اس کی پوری شکل میں نے ادھر لکھ دیا ہے۔ تو جو بھی لفظ میم کو بطور آخری لفظ کے طور پر ہم کسی لفظ کے ساتھ لکھیں تو وہ اس کی پوری شکل ہم لکھیں گے، مثلا تعلیم۔ اب آپ یہاں دیکھیں یہ میم کی پوری شکل میں نے یہاں پہ لکھ دی ہے۔ تو آج کا ویڈیو ہم یہیں پہ رکھتے ہیں۔ اگلے ویڈیو کے ساتھ پھر ہم ایک نئے حروف کے نئی شکلوں کے ساتھ آپ سے ملیں گے۔ دیکھتے رہیے ہمارا ویڈیو چینل۔ اللہ حافظ۔